حضرة روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. فإن من جودك الدنيا وذروتها ومن علومك علم اللوح والقلم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من علب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. غوث أعظم بمن بيسر ساما مدد، قبلہ دی مدد، کعبہ ایمہ مدد. ما گدائے تو سلطان دو عالم ہستی، از تو دارے تمایا شہ جیلا مدد. بگر دابے بلا افتاد کشتی، ضعیفان شکست رات پشتی. بحق خواجہ عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشتی. الطفیل سید سالار مسعود زمان، شیر حق شاہ شہیدان، فاتح ہندوستان، فاتح و غالب کنم بر ہر یکے از دشمنان،
ہمرا خوشحال گرداں اے خدائے دو جہاں. ادب سے درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. محترم حضرات, آج یہ ہمارا آپ کا دوسرا اجلاس ہے عید میلاد النبی کے سلسلے میں. دعا کریں کہ طبیعت اور آواز دونوں کو رب تعالیٰ صحت اور شفا عطا فرمائے, آمین, کہ میں کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کر سکوں. اب ذہن کو آپ حاضر کریں کہ گزشتہ سال کے جلسوں میں ہم نے معراج النبی کے موضوع پر آپ کے سامنے تقریریں کرتے ہوئے سرکار کے پہلے آسمان تک تشریف لے جانے کا غالباً تذکرہ کیا تھا. جو بات میرے ذہن میں محفوظ ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب جب معراج کی رات پہلے آسمان پر گئے تو وہاں پر آپ نے سیدنا آدم علیہ السلام سے ملاقات کی, وہاں کے حالات کو دیکھا اور فرشتوں کی ایک جماعت کو دیکھا جو ہزاروں کی تعداد میں تھے کہ جو حالت قیام میں ہیں اور اللہ کی تسبیح پڑھ رہے ہیں. تو حضرت روح الامین علیہ السلام نے عرض کیا, اے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, یہ آسمان اول پر جو آپ ہزاروں فرشتوں کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ حالت قیام میں ہیں اور تسبیح پڑھ رہے ہیں پروردگار عالم کی, تو یہ فرشتے قیامت تک اسی حالت میں کھڑے ہو کر رب تعالیٰ کی تسبیح پڑھتے رہیں گے. ان کی یہی عبادت ہے. اور اے اللہ کے پیارے رسول, میری تمنا ہے اور میرا مشورہ ہے کہ آپ بارگاہ رب میں دعا فرمائیں کہ پروردگار عالم اس عبادت کا شرف آپ کی امت کو بھی عطا فرما دے. جو فرشتے حالت قیام میں رب تعالی کی عبادت کر رہے ہیں کھڑے ہوئے, تو آپ اس عبادت کا ثواب اپنی امت کے لیے بھی رب تعالی سے مانگ لیجئے. سرکار نے دعا فرمائی, اے پروردگارا, فرشتوں کی اس عبادت کا ثواب میری امت کو عطا فرما دیا جائے. دعا قبول ہوتی ہے. بارگاہ رب سے ندا آئی, اے میرے محبوب, ہم نے پنجہر نماز میں قیام کی عبادت آپ کی امت کے لیے فرض فرما دی اور اس کا ثواب بھی عطا فرما دیا. یا کرم ہے مولا تعالی کا. پھر سرکار نے آسمان اول پر اور بہت سے معاملات کو مشاہدہ فرمایا جس کی تفصیل میں نے آپ کو بتائی ہے. اب سرکار وہاں سے آگے بڑھے, وہ تفصیل ذہن میں رکھیں اور اتنی بات ذہن میں رکھ لیں کہ یہ آسمان جو ہمیں آپ کو نظر آتا ہے اسے آسمان اول بھی کہتے ہیں اور آسمان دنیا بھی کہا جاتا ہے. تو زمین سے پہلے آسمان کا فاصلہ 500 سال کا راستہ ہے. یعنی اگر کوئی شخص تیز رفتار گھوڑے پر سفر کرے
और 500 साल में जितना वो सफर करेगा, जितने मील का, उतने मील का फासला जमीन से और आसमान अव्वल तक का, पहली बात। और दूसरी बात कि हर आसमान की मोटाई भी 500 साल का रास्ता है, यानी अगर कोई तेज रफ्तार घोड़े पर 500 साल सफर करे तो जितनी मील उसका सफर होगा इतना ही मोटा हर आसमान है। ये बात समझते चले। और हर आसमान के बीच में 500 साल के रास्ते का फासला है। तो अब मेरे आका आसमान अव्वल से आगे बढ़े, हजरत रूहुल अमीन साथ में है, बुराक की सवारी है, और जब दूसरे आसमान पर पहुंचे तो सबसे पहले मेरे आका ने ये देखा और मुशाहिदा फरमाया कि आसमान दोम पर आसमान अव्वल की तरह हजारों फरिश्ते हालत रुकू में, कयाम में नहीं है, हालत रुकू में है और अल्लाह ताला की तस्बीह पढ़ रहे हैं। हजरत रूहुल अमीन आगे बढ़े, अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये जो हजारों फरिश्ते आप देख रहे हैं हालत रुकू में है, तो कयामत तक ये हालत रुकू ही में रहेंगे और इनकी इबादत यही है। ये रुकू से न सजदे में जाएंगे न कयाम के लिए उठेंगे, ये कयामत तक हालत रुकू में रहेंगे और अल्लाह ताला की तस्बीह पढ़ते रहेंगे। पर उसके बाद अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, यहां भी मेरी तमन्ना यही है और यहां पर भी मेरा मशवरा यही है कि जिस तरह आसमान अव्वल के फरिश्तों की कयाम की इबादत का सवाब आपने अपनी उम्मत के लिए रब से मांग लिया है, तो आसमान दोम के फरिश्तों की इस इबादत का सवाब भी अपनी उम्मत के लिए मांग लीजिए। यहां कितना बड़ा एहसान है हजरत रूहुल अमीन का उम्मत मुहम्मदी पर कि सरकार की बारगाह में कितने अदब के साथ ये मशवरा पेश कर रहे हैं। अल्लाह के प्यारे हबीब के हाथ दुआ के लिए उठे और अर्ज किया कि मौला ताला आसमान दोम के ये हजारों फरिश्ते जो हालत रुकू में हैं, तेरी इबादत कर रहे हैं, तस्बीह कर रहे हैं, मौला ताला आसमान दोम के इन हजारों फरिश्तों की इबादत का सवाब भी मेरी उम्मत को अता फरमा दे। अल्लाह के हबीब की दुआ कबूल हुई, गैब से निदाई के प्यारे हबीब हमने आपकी दुआ को शरफ कबूल अता फरमाया और नमाज की हर रकात में हमने आपकी उम्मत पर रुकू फर्द फरमा दिया और इस इबादत का सवाब उन्हें अता फरमा दिया। देखो मेराज की रात है, उम्मत के लिए भी कैसे तोहफे मिल रहे हैं, कैसी नेमतें मिल रही हैं, इबादतों का पहला कैसा पाकीज़ा अंदाज मिल रहा है। फिर उलमाए सियर कहते हैं कि जब मेरे आका आगे बढ़े तो देखा कि सोने की दो कुर्सियां हैं, एक पर हजरत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा हैं और एक कुर्सी पर हजरत यहया अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा हैं। और उलमा ने जिक्र किया हजरत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम
اور حضرت یحییٰ علیہ السلام، یہ دونوں حضرات انتہائی حسن و جمال والے نبی ہیں، اور آپس میں دونوں حضرات سگے خالازاد بھائی ہیں. سرکار آگے بڑھے، ان دونوں انبیاء کرام کو سلام کیا. یہ دونوں انبیاء کرام ادب کے ساتھ کھڑے ہو گئے، سرکار کے سلام کا جواب دیا، معراج کے لیے آنے کی مبارکباد دی، بہت سی خوشخبریاں سنائی اور سرکار کے بڑے فضائل بیان فرمائے. خلاصہ یہی ہے کہ ان دونوں انبیاء کرام نے یہی بشارت دی کہ اللہ کے پیارے حبیب، آپ کا معراج میں آنا مبارک ہو، اور رب تعالیٰ آپ کے مرتبے میں اور بلندی عطا فرمائے. اس کے بعد سرکار ان انبیاء سے ملاقات کرنے کے بعد جب آگے بڑھے تو دیکھا کہ ایک فرشتہ جسے قدرت نے بڑے ہی نعمتوں سے نوازا ہے کرسی پر بیٹھا ہوا ہے. علماء نے ذکر کیا صاحب معارج النبوت شریف اور صاحب ریاض الازہار وغیرہ نے جو معراج کی تفصیلات لکھی ہیں، بتایا کہ اس فرشتے کی عجیب شان تھی. اس فرشتے کے بروائے تھے 70 سر تھے، اور معارج النبوت کی روایت کے مطابق اس فرشتے کے 70,000 سر تھے، اور ہر سر میں 70,000 منہ تھے، اور ہر منہ میں 70,000 زبانیں تھی، اور ہر زبان سے وہ 70,000 قسم کی بولیاں بولتا تھا. میاں یہ قدرت کے عجائب ہیں، اللہ تعالی کی قدرت کی کوئی حد نہیں، اس کی رحمت کی کوئی حد نہیں، اس کے کرم کی کوئی حد نہیں، وہ جس کو جس طرح چاہے نواز دے. علامہ کاشفی صاحب معارج النبوت شریف فرماتے ہیں کہ اس فرشتے کے 70,000 سر، ہر سر میں 70,000 منہ، ہر منہ میں 70,000 زبانیں، اور ہر زبان سے وہ 70,000 قسم کی بولیاں بولتا تھا، اور عجیب شان تھی. حضرت روح الامین علیہ السلام سے اللہ کے پیارے حبیب نے ارشاد فرمایا، اے روح الامین، یہ بتاؤ یہ فرشتہ کیسا ہے، اس کے معاملات کیا ہیں، اور رب تعالیٰ نے اس کو کیا ذمہ داریاں سونپی ہیں. کہتے روح الامین عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اس فرشتے کا نام قاسم ہے، اور اس کے ذمہ رب تبارک و تعالی نے یہ کام رکھا ہے کہ جتنے بھی انسان دنیا میں ہیں اور قیامت تک ہوں گے، ہر انسان کو یہی فرشتہ روزی پہنچایا کرے گا. یہ روزی پہنچانے والا فرشتہ ہے، اور اس کا نام قاسم ہے، یہی بیٹھا ہوا ہے، لیکن رب نے اسے طاقت، اسے قوت اور اختیار عطا فرمایا ہے کہ یہی بیٹھے ہوئے ہر انسان کو اس کے مقدر کا یہ رزق پہنچاتا رہتا. میاں معراج کے عجائبات ہیں، اگر میں تفصیلاً بیان کروں تو کم علمی کے باوجود ایک آدھ مہینے کا وقت چاہیے. سرکار نے اور مشاہدات دیکھے، اور پھر میرے آقا آگے بڑھے. اب تیسرے آسمان کی باری آ رہی ہے، فاصلہ وہی ہے. جب اللہ کے پیارے حبیب تیسرے آسمان پر پہنچے تو دیکھا کہ ہزاروں فرشتے جس طرح آسمان اول پر حالت قیام میں ہیں، ہزاروں فرشتے آسمان دوم پر حالت رکوع میں ہیں، تو یہاں تیسرے آسمان پر سرکار نے دیکھا
کے ہزاروں فرشتے سجدے کی حالت میں درود پاک پڑھ لیں تو تفصیل عرض کروں. جیسے ہی میرے آقا تیسرے آسمان پر پہنچے اور ان ہزاروں فرشتوں کو سرکار نے اس عالم میں دیکھا تو میرے آقا نے ان فرشتوں کو سلام کیا. بس راہ کرم چونکہ آنے والے کا کام ہے کہ جہاں جو لوگ ہوں ان کو سلام کرے. سرکار نے جب السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہا فرشتوں نے سجدے سے سر اٹھایا, سلام کا سرکار کو جواب دیا اور پھر سجدے میں سر رکھ دیا. دیکھو دو سجدے ہو گئے نا, ایک تو حالت سجدہ میں فرشتے پہلے ہی سے تھے لیکن جب میرے آقا نے انہیں سلام فرمایا انہوں نے سر اٹھایا تو گویا پہلا سجدہ وہ پورا ہو گیا اور سلام کا جواب دینے کے بعد فرشتوں نے پھر دوبارہ سجدہ کیا تو اب گویا دوسرا سجدہ شروع ہو گیا. یہ نقطہ ذہن میں رہے. حضرت روح الامین آگے بڑھے, ادب سے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس تیسرے آسمان کے ان فرشتوں کی عبادت یہی ہے اور قیامت تک یہ اسی طرح حالت سجدہ میں رہیں گے اور رب کی تسبیح بیان کرتے رہیں گے. اور گویا زبان حال سے یہ بھی کہا کہ اگر آپ نے سلام نہ کیا ہوتا, چونکہ آپ اللہ کے حبیب ہیں تو اگر سلام نہ کیا ہوتا تو یہ سجدے سے سر نہ اٹھاتے, مگر چونکہ آپ نے سلام کیا تو تعظیم محبوب کی خاطر انہوں نے سر اٹھایا, جواب دے کر کے سجدے میں سر پھر رکھ دیا. اے میرے آقا یہاں بھی مشورہ ہے کہ جس طرح آسمان اول کے فرشتوں کے قیام کی عبادت کا ثواب آپ نے اپنی امت کے لیے حاصل کر لیا, آسمان دوم کے فرشتوں کے رکوع کی عبادت کا ثواب آپ نے اپنی امت کے لیے حاصل کر لیا, تو اے میرے آقا یہاں بھی مشورہ ہے کہ آپ آسمان سوم کے ان فرشتوں کے سجدوں کی عبادت کا ثواب بھی اپنی امت کے لیے حاصل کر لیں. کہ آج بڑا مبارک وقت ہے, رب تعالیٰ کا دریائے کرم جوش پر ہے اور گویا میرا یقین ہے کہ جو آپ طلب کرتے جائیں گے رب تعالیٰ عطا فرماتا جائے گا. اللہ کے پیارے حبیب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, اے مولا اس تیسرے آسمان کے فرشتوں کی یہ سجدے کی عبادت کا ثواب بھی میری امت کو عطا فرما دے, یہ تحفہ بھی میری امت کے لیے اے میرے رب عنایت فرما دے. سرکار نے جیسے ہی دعا مانگی بارگاہ رب سے ارشاد ہوا, اے میرے پیارے محبوب ہم نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا اور آپ کی امت کے لیے نماز کی ہر رکعت میں ہم نے دو سجدے فرض کر دیے اور اس عبادت کا ثواب انہیں عطا فرما دیا. یا کتنا بڑا کرم ہے, تو یہ دو سجدے اسی لیے نماز میں علماء نے بیان فرمائے فرض ہوئے. اب یہاں سے جب میرے آقا آگے بڑھے تو سجدنا یوسف علیہ السلام تیسرے آسمان پر جلوہ فرما تھے, ان سے ملاقات ہوئی, سرکار نے انہیں سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا اور بروایت حضرت یوسف علیہ السلام آگے بڑھے, سرکار سے معانقہ کیا, گلے ملے
اور معراج کے لیے مبارکباد دی اور سرکار نے ان کے متعلق فرمایا کہ بے شک دنیا میں بڑے ہی خوبصورت انسان گزرے لیکن جیسا حسن حضرت یوسف علیہ السلام کا ہے ایسا حسن و جمال کسی کو نہیں ملا. ممکن ہے یہاں پر کوئی یہ اعتراض کرے کم نظر آدمی کہ اللہ کے حبیب بھی تو اس دنیا میں تشریف لے آئے تو کیا اللہ کے حبیب کو بھی وہ حسن و جمال نہیں ملا؟ تو میرے آقا نے خود ہی جواب عطا فرمایا. حدیث شریف کے اندر ہے کہ میرے آقا صحابہ سے فرماتے ہیں کہ اے میرے صحابہ پروردگار عالم نے جتنے انبیاء و رسول بھیجے ان کو حسن و جمال بھی عطا فرمایا، ان کو خوش آوازی بھی عطا فرمائی. جو نبی آیا دنیا میں حسن و جمال لے کر کے آیا، خوش آوازی لے کر کے آیا. اور اے میرے صحابہ تمہارے نبی یعنی میں تمام نبیوں میں بڑھ کر حسن و جمال اور خوش آوازی والا ہوں. یہ میرے آقا کی شان ہے. اسی کو کسی شاعر نے کہا ہے کہ حسن یوسف کے کمالات مسلم ہیں، مگر حسن یوسف کے کمالات مسلم ہیں مگر شان یوسف بھی بڑی ہے تو اسی در سے بڑی. میرے آقا ہی نے آ کر ان کی شان کو، ان کی عظمت کو، ان کے فضل و کمال کو ظاہر فرمایا ہے. پھر یہاں سے ملاقات کے بعد میرے آقا جب آگے بڑھ رہے ہیں، اب یہیں پر ذہن کو حاضر کریں، کچھ اصلاحی باتیں بھی سامنے آ جائیں گی کہ اسی تیسرے آسمان پر اللہ کے پیارے حبیب نے دیکھا کہ ایک بڑا ہیبتناک فرشتہ ہے جو کرسی پر بیٹھا ہوا ہے، اور ایسا عظیم فرشتہ ہے کہ صاحب ریاض الازہار یا صاحب معارج النبوت شریف لکھتے ہیں کہ رب تعالی نے اسے 70,000 پر اڑنے کے لیے عطا فرمائے ہیں. ایسا فرشتہ ہے، اور یہ 70,000 پر اس کے ایسے ہیں کہ ایک پر کو اگر وہ فرشتہ پھیلا دے تو پورب سے لے کر پچھم تک کی پوری دنیا اس کے سائے میں آ جائے. تم یہاں 70,000 پر کا حساب لگاؤ، یہ رب تعالیٰ کی قدرت ہے، یہ اس کی شان ہے. اور اس کے قریب بڑے ہیبتناک بڑے جسم والے فرشتے کھڑے ہیں جن کے ہاتھ میں آگ کا گرز ہے. دیکھو جو واقعات میں بیان کر رہا ہوں معراج کے لیے، میرا ایک مقصد تو سرکار کے فضائل کو بتانا ہے، عظمتوں کو بیان کرنا ہے، اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ سرکار نے جہاں پر نعمتوں کو ملاحظہ فرمایا ہے امت کے لیے، ان کو سن کر کے آپ کے دل میں شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہو، اور جہاں سرکار نے عذاب کے معاملے کو ملاحظہ فرمایا اس کو سننے کے بعد آپ کے دل میں گناہوں سے نفرت پیدا ہو، خدا کا خوف پیدا ہو، تاکہ اس گناہ سے بچ کر اس دردناک عذاب سے اپنے آپ کو بچا لیں. بس یہ سوچ کر میری گفتگو کو آپ سنیں. تو اس فرشتے کے پاس جو دوسرے فرشتے کھڑے ہیں، ان کے جسم کا عالم جو لمبائی بیان کی ہے علماء نے کہ اگر کوئی تیز رفتار شخص 100 نہیں 1200 سال مسلسل سفر کرے تو جتنے میل وہ پہنچے گا اتنے لمبے ان کے جسم ہیں. اللہ اکبر، کیسا ہیبتناک معاملہ ہوگا. ان کے ہاتھ میں آگ کے گرز ہیں، ان کے سامنے کچھ لوگ ہیں کہ جب ان پر وہ آگ کا گرز مارتے ہیں
تو ان کا جسم ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد ان کا جسم ویسے ہی سلامت ہو جاتا ہے، یہ پھر گرز مارتے ہیں، پھر ان کا جسم بکھرتا ہے، پھر جسم بنتا ہے، پھر گرز مارتے ہیں، یہ سلسلہ برابر جاری ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں، اے روح الامین اس فرشتے کا حال بتاؤ، یہ کون لوگ ہیں کہ جن کو آگ کے گرزوں سے مار کر ریزہ ریزہ کیا جا رہا ہے؟ درود پاک پڑھ لیں تو تھوڑی سی تفصیل بتا دوں۔ حضرت روح الامین علیہ السلام آگے بڑھے، عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ جن لوگوں کو آگ کا گرز مارا جا رہا ہے یہ وہ لوگ ہیں کہ جو دنیا میں تکبر کرتے تھے، گھمن کرتے تھے، غرور کرتے تھے، دولت پر، طاقت پر، حکومت پر، علم پر، حسن و جمال پر، یعنی ان کو جو رب تعالیٰ نے نعمتیں عطا فرمائی تھی بجائے رب تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے انہوں نے غرور اور تکبر کیا، تو آج ان کو یہ سزا دی جا رہی ہے کہ آگ کے گرزوں سے فرشتے انہیں ہلاک کر رہے ہیں۔ سوچو، غور کرو، تکبر کتنی بری چیز ہے، غرور کتنی بری چیز ہے۔ کسی چیز کا غرور ہو، حسن و جمال کا غرور ہو، طاقت کا غرور ہو، عبادت کا غرور ہو، علم کا غرور ہو، حکومت کا غرور ہو، بندے کو بندگی زیبا ہے، غرور اور تکبر زیبا نہیں ہے۔ اور جس نے جتنا رب کی بارگاہ میں عاجزی کی ہے، انکساری کی ہے، اتنا ہی نوازا گیا ہے، اور جس نے غرور کیا ہے وہ مٹایا گیا ہے اور ذلیل کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر مومن کو غرور سے بچائے۔ دیکھو، میں اصلاحی پہلو پر چونکہ یہ موضوع آ گیا ہے، دو ایک روایتیں آپ کے سامنے عرض کرتا چلوں کہ رب تعالیٰ کو غرور کرنا بندے کا پسند نہیں ہے، کبریائی اس کو زیبا ہے، عظمت اس کو زیبا ہے، ہم بندے ہیں، بندے کے لیے بندگی چاہیے، عاجزی چاہیے، انکسار اور تواضع چاہیے۔ صاحب نزت المجالس لکھتے ہیں، علامہ صفوری رحمت اللہ علیہ، آپ سے گزارش ہے، اپنے بزرگوں سے، اپنے دوست احباب سے، عزیز بچوں سے، ماں بہنوں سے، کہ میری گفتگو سن کر وہ اپنے حالات کا جائزہ لیں، اپنے کردار و عمل کا جائزہ لیں، اور دعا مانگیں کہ مولا تعالی اس برائی سے انہیں بھی بچائے اور ہمیں بھی بچائے۔ دیکھو، آسان لب و لہجے میں علامہ صفوری تحریر فرماتے ہیں کہ جب موسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ کوہ طور پر تشریف لے جا رہے ہیں، بھئی آپ برابر جایا کرتے تھے، اور کوہ طور پر رب تبارک و تعالی سے آپ کلام کیا کرتے تھے جیسا رب نے چاہا، تو ایک مرتبہ آپ تشریف لے جا رہے ہیں، ایک عابد ملے، غالباً 30 سال کے عابد تھے۔ عرض کیا، اے اللہ کے پیارے کلیم، آپ کوہ طور پر جا رہے ہیں، موقع ملے تو میرے بارے میں رب کی بارگاہ میں عرض کیجئے گا کہ مجھ سے جو ہو سکا رب تعالی کی عبادت کی ہے، فرما برداری کی ہے، اس کا ذکر کیا ہے، میں نے تقویٰ اور پرہیزگاری اختیار کی ہے، میرے لیے کیا حکم ہے؟ دیکھو، غور کرنا، آج کتنے لوگ ملیں گے، کوئی اپنے حسب و نصب پر غرور کرتا ہے کہ میں فلاں ہوں، علم پر غرور کرتا ہے میں فلاں ہوں، بزرگی کا دعویٰ کرنے بیٹھ جاتا ہے میں فلاں ہوں۔ ارے میاں، حیثیت کو پہچانو،
حالات کو پہچانو اور اس دو انگل کی زبان پر قابو رکھو کہ چلنے سے پہلے کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ زبان ایسی بولی بولے کہ آدمی گرفت میں آ جائے. یہ عابد نے عرض کیا, آپ نے فرمایا میں تیرا تذکرہ انشاءاللہ ضرور کروں گا. آگے بڑھے, ایک گنہگار شخص ملا, اس نے بھی عرض کیا ہے اللہ کے کلیم بے شک میں گنہگار ہوں, خطا کار ہوں, مجرم اور عصیان شہار ہوں, لیکن موقع ملے یاد رہے تو میرا بھی ذکر کر دیجئے گا کہ میرے رب کا میرے لیے کیا حکم ہے. آپ نے فرمایا تیرا بھی تذکرہ کروں گا. جب آپ کوہ طور پر تشریف لے آئے, ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا رب کی بارگاہ میں, تو آپ نے پہلے عابد کا تذکرہ کیا کہ فلاں بندہ تیرا عابد ہے میرے مولا, اس نے تیری عبادت اتنے برس کی ہے, تقوی اختیار کیا, پرہیزگاری اختیار کی, اس نے اپنے بارے میں پوچھا ہے کہ کیا حکم ہے. تو رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے میرے کلیم, یہ تو میرا وعدہ ہے کہ میں نیکوکار بندوں کو, پرہیزگار بندوں کو, متقیوں کو جنت عطا فرماؤں گا. اور اس کے بعد پھر موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام نے اس گنہگار کا تذکرہ کیا کہ وہ ایسا گنہگار ہے, اس نے اپنے بارے میں معلوم کیا ہے کہ میرے بارے میں کیا حکم ہے. تو ارشاد باری تعالیٰ ہوا کہ میرے کلیم, یہ بھی میرا فرمان ہے کہ مجرموں کو سزا دوں گا, جہنم میں ڈالوں گا, عذاب میں مبتلا کروں گا. بات ہو گئی, موسیٰ علیہ السلام لوٹے. دیکھو گفتگو کو آپ بہت غور سے سنتے چلیں, میاں ایک لمحہ ہوتا ہے بننے اور بگڑنے کا. یہ دو انگل کی زبان ہمیشہ اس پر قابو رہے کہ چل جائے تو نہ جانے کہاں پہنچا دیتی. جب آپ کوہ طور سے موسیٰ علیہ السلام واپس آ رہے تھے تو پہلے وہی عابد ملا, آپ کو سلام کے بعد پوچھا کہ اللہ کے پیارے کلیم, کیا آپ نے میرا معاملہ بارگاہ رب میں پیش کیا؟ آپ نے ارشاد فرمایا ہاں, میں نے تیرا تذکرہ کیا تیری عبادت کا, تیرے تقوی کا, پرہیزگاری کا. تو رب تعالیٰ نے یہی ارشاد فرمایا کہ یہ میرا وعدہ ہے کہ میں اپنے نیکوکار بندوں کو, پرہیزگار بندوں کو جنت عطا فرماؤں گا. تو یہ سننا تھا تو چاہیے تو یہ تھا کہ یہ عابد شکر کے طور پر کہتا کہ مولا کا شکر ہے کہ اس نے میری عبادت کو قبول فرمایا, یا اس کا احسان ہے کہ اس نے میری ریاضت کو قبول کیا اور اپنی جنت سے مجھے نوازے گا. لیکن بجائے یہ کہنے کے عابد کے دل میں اپنی عبادت کا غرور آ گیا, اور عابد نے یہ جملہ کہا کہ اللہ کے پیارے کلیم, بے شک جب میں نے عبادت کی ہے, ریاضت کی ہے, تو جنت تو مجھے ملنا ہی چاہیے. بس یہ تکبر کی بولی تھی. موسیٰ کلیم اللہ آگے بڑھے, وہ گنہگار ملا. یا دیکھو یہ رب کی دین ہوتی ہے, ایک لمحے کا معاملہ ہوتا ہے. گنہگار نے پوچھا اے اللہ کے پیارے کلیم, کیا آپ نے میرا تذکرہ بھی کیا تھا بارگاہ رب میں؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ ہاں, میں نے تیرا بھی تذکرہ کیا. اور رب نے ارشاد فرمایا کہ میں نے گنہگاروں کے لیے جہنم تیار کی ہے, جب وہ بندہ گنہگار ہے تو اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا. تو چاہیے تو یہ تھا کہ یہ بندہ انا للہ پڑھتا
معذرت کرتا، لیکن اس بندے نے کہا الحمدللہ. بندے نے کیا کہا؟ گنہگار تھا مگر اس نے کہا الحمدللہ. اب آپ سوچیں گے کہ بجائے انا للہ پڑھنے کے اس نے الحمدللہ کیوں کہا؟ تو وہیں پر علماء سیر نے جواب دیا کہ اس بندے کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ گویا وہ عرض کر رہا ہے کہ اللہ کے پیارے کلیم، بے شک میرے رب کا فیصلہ حق ہے کہ جب میں مجرم ہوں تو میں سزا کا مستحق ہوں، میں گنہگار ہوں تو عذاب کا مستحق ہوں، لیکن میں شکر اس لیے ادا کر رہا ہوں کہ رب نے مجھے یاد فرما لیا اور رب کی بارگاہ میں میرا نام آ گیا. اس نعمت پر میں خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے الحمدللہ کہہ رہا ہوں. میاں ادا دیکھ لو، آج کا واقعہ ہو گیا. دوسرے دن جب پھر موسیٰ کریم اللہ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لے آئے، رب تعالی سے ہم کلامی کا شرف حاصل کیا، تو بارگاہ رب سے ندا ہوئی اے میرے کلیم، جب واپس جانا تو آج کا ہمارا نیا فیصلہ سنا دینا. آپ جب واپس جائیں تو اس عابد اور گنہگار کو ہمارے اس آج کے فیصلے کو بتا دیں. کل تک تو وہ تھا کہ عابد کے لیے جنت تھی، گنہگار کے لیے جہنم کا معاملہ، لیکن جب عابد نے اپنی عبادت پر تکبر کیا تو اس کی عبادت کو ہم نے رد کر دیا اور جہنم اس کے لیے مقرر کر دی، اور جب گنہگار نے میرے فیصلے کو حق مانا اور عاجزی کے ساتھ میری بارگاہ میں سر جھکا دیا تو اس کی عاجزی قبول کر کے ہم نے اسے بخش دیا اور جنت عطا فرما دی. تو میاں یہ ہے، میں نے یہ واقعہ اس لیے بتایا کہ تکبر اور غرور سے بچنا، گھمن سے بچنا، ہمیشہ عاجزی اختیار کرنا اور رب تعالیٰ کا احسان ماننا. تو اللہ کے پیارے حبیب نے جب اس فرشتے کو دیکھا تو حضرت روح الامین نے بتایا کہ یہ فرشتہ اور اس کے ساتھ کے فرشتے، یہ تکبر کرنے والے، متکبرین، غرور کرنے والے، گھمن کرنے والوں کو سزا دینے کے لیے مقرر ہیں. آج میری گفتگو یہیں تک ہوگی، کل انشاءاللہ میں تیسرے آسمان، اس کے بعد کا چوتھے آسمان اور پانچویں آسمان کے مشاہدات کا تفصیلاً تذکرہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا. دعا کریں کہ مولا تعالی صحت اور آواز میں صحت یابی اور شفا عطا فرمائے. درود پاک پڑھ لیں. جب یہ نظام عالم بگڑ چکا تھا، دنیا گمراہ ہو چکی تھی، ہر طرف کفر و شرک کا دور دورہ تھا، تو اس نظام عالم کو سنوارنے کے لیے ہمارے آپ کے آقا و مولا حضور مدنی تاجدار، اللہ کے محبوب حضور دانائے غیوب، روحی فدا ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ربیع الاول شریف کے مہینے میں دوشنبے کے دن 12 تاریخ صبح صادق کے وقت با ہزارہ جاہ و جلال جلوہ فرما ہوئے سرکار قیامت پر تمامی انبیاء، حور و غلمہ، ملائکہ غرف کے ساری کائنات نے صلاۃ و سلام کا